رخ کریں گے فیصلہ آباد کا، جہاں پاکستان تحریک انصاف کی ایک اور بڑی کامیابی، امیر تنظیم مشائخ علماء اسلام صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار نے اپنے تمام خلفاء اور عقیدت مندان سمیت پی ٹی آئی کی حمایت کا اعلان کر دیا ہے۔ گزشتہ روز عمران خان کی خصوصی ہدایت پر سینئر رہنما پی ٹی آئی فروخ حبیب نے آستانہ عالیہ لاسانی سرکار فیصلہ آباد حاضری دی اور پاکستان تحریک انصاف کی کامیابی اور حمایت کے لیے عمران خان کا پیغام پہنچایا۔ تفصیلات جانتے ہیں مزید اس پریس بریفنگ میں۔